سید مظفر حسین شاہ المعروف باجی صاحب کا انتقال طویل علالت کے بعد کل شام 7 بجے ہوا، جن کی نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر بروہی کالا کوٹ میں ہی ادا کی گئی۔ اس نماز جنازہ میں نہ صرف رجوری اور پنچ اضلاع کے لوگوں نے بلکہ کشمیر اور کشمیر کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے مختلف دیگر علاقوں سے، بیرون یونین ٹیریٹری جموں کشمیر سے بھی بے شمار لوگوں نے شرکت کی اور پرنم آنکھوں سے انہیں سپرد خاک کیا گیا۔ دیکھیے پنچ ٹائمز کی یہ رپورٹ۔ Thank you.